अस्सलाम वालेकुम। आज मैं इंशाअल्लाह कमरी महीनों के नाम बताऊंगी, इस्लामी महीनों के नाम बताऊंगी, इस्लामी कैलेंडर के बारे में बताऊंगी कि इसको कमरी क्यों कहा जाता है, इस्लामी क्यों कहा जाता है, वो बताने की कोशिश करूंगी। ये कैलेंडर, इस्लामी कैलेंडर कब से ईजाद हुआ तो वो बताने की कोशिश करूंगी अपनी समझ के हिसाब से। उससे पहले मैं अपने अल्लाह पाक से माफ़ी चाहती हूँ कि अगर बताने करने में, ना समझी में, ना अहली में मुझसे कोई गलती हो जाए तो मैं अपने रब से माफ़ी चाहती हूँ। बेशक वो माफ़ करने वाला बड़ा गफूर रहीम है। बेशक बेशक। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं इस्लामी कैलेंडर का तारुफ करा दूँ। जैसा कि अभी इस्लामी हिजरी कैलेंडर का 1445वां साल चल रहा है और जमाद सानी का महीना चल रहा है। इस कैलेंडर को इस्लामी हिजरी भी कहते हैं और कमरी कैलेंडर भी कहते हैं। इस्लामी कैलेंडर इसलिए कहते हैं कि इसमें इस्लामी इबादत जो होती हैं वो इस्लामी कैलेंडर की तारीख़ों के हिसाब से होती हैं। और कमरी कैलेंडर इसलिए कहते हैं कि इसमें कमरी महीनों का आगाज़ चाँद निकलने से होता है, यानी कि चाँद देखकर महीना शुरू होता है। कमरी महीने इसलिए कहते हैं। और हिजरी इसलिए कहते हैं इस कैलेंडर को। इस कैलेंडर की इब्तिदा हजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना की तरफ हिजरत करने से हुई थी। जब वो हिजरत उन्होंने की थी तो इसलिए हिजरी कहा जाता है इसको। और इस्लामी साल का आगाज़ हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में हुआ था। जैसा कि कुरान पाक में भी 12 महीनों का ज़िक्र आया है। वो कुरान पाक की सूरह तौबा की आयत नंबर 36 में 12 महीनों का ज़िक्र आया है। कुरान पाक का पारा नंबर 10 है, पारा नंबर 10, और उस पारे का नाम है वालमू। इसमें सूरह तौबा है। सूरह तौबा की आयत नंबर 36 में ज़िक्र आया है। सूरह तौबा मदनी है, मदीना में नाजिल हुई थी और इसकी 129 आयतें हैं और 16 रुकू हैं। 129 वर्स और 16 रुकू। और कुरान पाक में तरतीब के लिहाज से सूरह तौबा जो है वो 9 नंबर पे आती है, 9 नंबर पर, नंबर वाइज पर। और नज़ुल के एतबार से ये 113 नंबर पर नाजिल हुई थी। 113 नंबर पर नज़ुल के एतबार से वही नाजिल हुई थी। तो ये सूरह तौबा की आयत नंबर 36 में 12 महीनों का ज़िक्र आया है, वर्स नंबर 36 में। तो मैं पहले ये आयत नंबर 36 का तर्जुमा पढ़ लूँ। आयत नंबर 36, वर्स नंबर 36, तर्जुमा। बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नज़दीक 12 महीने हैं अल्लाह की किताब में, जब से इसने आसमान और ज़मीन बनाए। इनमें 4 हुर्मत वाले महीने हैं। ये सीधा दीन है, तो इन महीनों में अपनी जान पर जुल्म ना करो और मुशरिकों से हर वक्त लड़ो जैसा कि वो तुमसे हर वक्त लड़ते हैं, और जान लो कि अल्लाह परहेजगारों के साथ है। बेशक बेशक। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये 12 महीनों का ज़िक्र इसमें आया है और इसमें जो 4 हुर्मत वाले महीने बताए गए हैं उनके ये नाम हैं। नंबर 1, नंबर 1 मुहर्रमुल हराम, नंबर 2, नंबर 2 रजबुल मुरज्जब, नंबर 3, नंबर 3 ज़िलक़दा, नंबर 4, नंबर 4 ज़िलहज्जा। तो ये कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इन 4 महीनों, ये 4 महीने जो हैं ये हुर्मत वाले महीने हैं। इसका बहुत एहतराम करो। और इनका एहतराम शुरू से चला आ रहा है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर से चला आ रहा है। इन 4 महीनों का बहुत एहतराम करते हैं। मुशरिकीन भी एहतराम करते हैं, जैसा कि 10 मुहर्रम का रोज़ा रखते हैं। इसीलिए हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 के साथ 9 या 11 का रोज़ा रखते थे, और हमें भी फरमाया कि 10 के साथ 9 या 11 का रोज़ा रखा करो ताकि मुशरिकीन से हमारी शुबात ना मिले। बेशक बेशक। और इन 4 महीनों का बहुत एहतराम बताया गया है, शुरू से एहतराम चला आ रहा है इन 4 महीनों में। ये लोग भी, मुशरिकीन भी इन 4 महीनों का बहुत एहतराम करते थे और इसमें जंग वगैरह नहीं करते थे। और महीनों में जंग वगैरह करते थे और काम जो करते थे अपने तंग करना, जुल्म करना, वो और महीनों में करते थे। मगर इन 4 महीनों में ये भी एहतराम करते थे, इन्हें रोक दिया करते थे। यानी जंग वगैरह इन 4 महीनों में नहीं करते थे ये लोग भी। तो इन 4 महीनों का शुरू से एहतराम चला आ रहा है। वैसे तो पूरे 12 महीनों का एहतराम है।
اور اس کا آغاز حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوا تھا، جب مسلمانوں میں خط لکھنے کی تاریخ کا دستور نہیں تھا. یعنی کہ پہلے کے مسلمان جب خط وغیرہ لکھتے تھے تو اس میں تاریخ لکھنے کا دستور نہیں تھا، وہ تاریخ وغیرہ نہیں لکھتے تھے. تو جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا، دور خلافت آیا، تو تب حضرت ابو موسیٰ اشعری نے آپ کو خط لکھا، یعنی کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا، جس میں انہوں نے یہ لکھا کہ آپ کی طرف سے حکومت کے مختلف علاقوں میں خطوط روانہ کیے جاتے ہیں، مگر ان خطوط میں تاریخ نہیں لکھی جاتی. حالانکہ تاریخ لکھنے کے بے شمار فائدے ہیں، اور تاریخ لکھنے سے یاد رہتا ہے، اور کیا نام ہے نا، ریکارڈ میں رکھنے میں آسانی ہوتی ہے. تو پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات پر غور کیا اور معقول سمجھا، اور یعنی کہ اتفاق کیا، اور صحابہ کرام کو بلا کے مشورہ وغیرہ کرا، اور پھر سن ہجری سال کا آغاز کیلنڈر کا آغاز محرم حرام کے مہینے سے شروع ہوا. سن ہجری ویسے تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ ہجرت ربیع الاول کے مہینے میں کی تھی، مگر زمانہ جاہلیت سے عرب کے جو لوگ تھے نا، انہوں نے پہلے سے ہی محرم کے مہینے کو پہلا مہینہ قرار دیا ہوا تھا. تو محرم کا مہینہ پہلے سے ہی وہ پہلا مہینہ تھا محرم کا یہ لوگ. تو اس لیے بھی کیا نام ہے نا، اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ جو تھا وہ محرم کا رکھا گیا. اور دوسرے کہ ہجرت بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت بھی مدینہ کی تھی محرم میں، اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد بھی محرم میں رکھی گئی تھی. اس لیے اسلامی کیلنڈر کا آغاز محرم کے مہینے سے کیا گیا. تو اب میں انشاءاللہ اسلامی 12 مہینوں کے نام پڑھتی ہوں. وہ اسلامی مہینوں کے 12 مہینوں کے نام یہ ہیں. نمبر 1 محرم الحرام. نمبر 2 صفر المظفر. نمبر 3 ربیع الاول. نمبر 4 ربیع الثانی. نمبر 5 جمادی الاول. نمبر 6 جمادی الثانی. نمبر 7 رجب المرجب. نمبر 8 شعبان المعظم. نمبر 9 رمضان المبارک. نمبر 10 شوال المکرم. نمبر 11 ذی القعدہ. نمبر 12 ذی الحجہ. تو یہ 12 قمری اسلامی مہینوں کے نام ہیں، جو کہ ہمیں اپنے بچوں کو یہ قمری مہینے بھی یاد کرانے چاہیے، اور ان کو یہ بتانا چاہیے کہ انہیں قمری مہینے کیوں کہتے ہیں، اسلامی مہینے کیوں کہتے ہیں، اسلامی کیلنڈر کیوں کہا جاتا ہے. اس کو یہ بتانا چاہیے، اور کب سے ایجاد ہوا تھا یہ اسلامی کیلنڈر، یہ ہمیں اپنے بچوں کو بتانا چاہیے. اور اسلام کا اسلامی مہینہ پہلا مہینہ محرم الحرام سے شروع ہوتا ہے. ہمیں بچوں کو بتانا چاہیے یہ، خاص کر کے باہر کے ممالک کے بچوں کو، بہت سے بچوں کو نہیں پتہ یہ. تو کیا نام ہے نا، یہ ہمیں بتانا چاہیے، کیونکہ انگریزی مہینوں کے ساتھ، انگریزی سال کے ساتھ یہ اسلامی سال بھی ہمارے بہت ضروری ہے، بچوں کو پتہ ہونا چاہیے. اسلامی سال کی بھی خوشی منانی چاہیے. جیسے انگریزی مہینوں کی تو خوشی منا لیتے ہیں، انگریزی سال شروع ہوتا ہے، کتنا لوگ جوش و خروش سے خوشیاں منا رہے ہوتے ہیں، پٹاخے، پارٹیاں، ہلا گلا کر رہے ہوتے ہیں. تو مسلمان بھی کر رہے ہیں، انگریز تو کر رہے ہیں، ان کا تو سال ہے، لیکن مسلمان کیوں کر رہے ہیں؟ مسلمان خوشیاں منا رہے ہیں، ہلا گلا کر رہے ہیں، پٹاخے چھوڑ رہے ہیں، تو مسلمان کیوں کر رہے ہیں؟ ان کو نہیں کرنا چاہیے. ہلا گلا تو کرنا ہی نہیں چاہیے، پٹاخے اتنے چھوڑنے نہیں چاہیے، اتنی فضول خرچی ہوتی ہے. جتنا پیسہ پٹاخوں میں فضول خرچی کر رہے ہو، اتنا کسی غریب کی مدد کر دو. کسی کرانا غریب ملک میں، غریب شہر میں غریب لوگوں کے لیے کو بھجوا دو پیسہ. وہی پیسہ کہاں آ جائے گا؟ ان کے کسی غریب کے کام آ جائے گا وہ پیسہ. فضول خرچی میں کیا رہا ہے؟ پٹاخوں سے کیا ہوتا ہے؟ کتنا پیسہ ضائع ہو رہا ہے پٹاخوں میں. اور دوسرے ہلا گلا کرتے ہیں تو محلے میں کہیں میت ہوئی ہوئی ہوتی ہے، کہیں ہے نا کوئی بیمار ہوتا ہے، بوڑھے ہوتے ہیں، طبیعت صحیح نہیں ہوتی ہے، تو وہ ڈسٹرب ہو رہے ہوتے ہیں. شور کرنا نہیں چاہیے. تو اس لیے بھی ہمیں ہلا گلا نہیں کرنا چاہیے. تو ہمارا اسلام تو یہی سکھاتا ہے نا ہمیں. تو وہ مانا کہ انگریزی سال بھی ضروری ہے، اسلامی سال بھی ضروری ہے، اس کے ساتھ انگریزی سال بھی ضروری ہے، کیونکہ دنیا کے کام جو دونوں سے ہی چل رہے ہیں. ہماری اسلامی
سال سے اس لیے ضروری ہے، اس سے عبادت ہماری ہوتی ہے، ہمارے وہ ضروری ہے، اسلامی کیلنڈر ہمارے لیے ضروری ہے، لیکن انگریزی سال سے بھی دنیا کے کام چل رہے ہیں تو اس لیے وہ بھی ضروری ہے ہمارے لیے، اس کو یاد کرنا بھی ضروری ہے، لیکن اتنا ہلہ گلا کرنا، شور شرابہ کرنا ضروری نہیں ہے، تو اس پہ ہمیں احتیاط کرنی چاہیے، سمجھانا چاہیے، ہم مسلمان ہیں، کم از کم ہمیں تو نہیں کرنا چاہیے، انگریز کریں تو کریں، لیکن ہم کیوں کر رہے ہیں؟ آج کل تو مسلمان بھی کر رہے ہیں، پاکستان میں بھی کتنا کتنا ہو رہا ہے، نیا سال شروع ہوتا ہے کتنا ہلہ گلا کرتے ہیں، پٹاخے چھوڑتے ہیں، وہاں پہ فائر وغیرہ ہو رہے ہیں وہاں پہ، اور نیا سال شروع ہوتا ہے وہاں پہ پٹاخے چھوڑے جا رہے ہیں جیسے یہاں پہ ہوتے ہیں، امریکہ میں ہوتے ہیں، تو وہاں پہ کیوں کیے جا رہے ہیں؟ غلط ہے نا، پھر جبھی تو اللہ کو غصہ آتا ہے، تباہیاں آتی ہیں، جلال آتا ہے اللہ کو پھر، کہ مسلمان یہ حرکتیں کر رہے ہیں، تو ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، اور اپنے بچوں کو اسلامی کیلنڈر کے بارے میں بتانا چاہیے، اسلامی مہینوں کے نام یاد کرانے چاہیے ہمیں، جو کہ بہت ضروری ہے، تو یہ اپنے حساب سے میں نے بتانے کی کوشش کری ہے، اور کوئی بتانے کرنے میں کوئی غلطی ہو گئی ہے تو میں اپنے رب سے معافی چاہتی ہوں، بے شک وہ معاف کرنے والا بڑا غفور الرحیم ہے۔ الحمد للہ الحمد للہ الحمد للہ رب العالمین والحمد للہ رب العالمین۔